زبان خلق کو نقارہ خدا سمجھو، اس محاورے کا مقصد حکومت کو یہ بتانا ہے کہ عوامی رائے جمہوریت کی بنیاد ہوتی ہے اور اس کو ہمیشہ اہمیت دی جانی چاہیے، مگر ہماری حکومتیں شاید اس پر توجہ نہیں دیتی، ورنہ آج حالات کافی مختلف ہوتے۔ گیلپ پاکستان نے نومبر 2010 میں موجودہ ملکی حالات پر خلق خدا کی رائے جاننے کے لیے سروے کیا، جس میں پوچھا گیا کہ آپ کے خیال میں پاکستان درست سمت میں جا رہا ہے یا غلط سمت میں۔ عوام کی اکثریت یعنی کہ 80% کی رائے تھی کہ ملک غلط سمت میں جا رہا ہے، 19% افراد کا خیال ہے کہ ہم صحیح سمت میں جا رہے ہیں، اور 1% افراد نے کوئی جواب دینا مناسب نہیں سمجھا۔ گیلپ پاکستان کے مطابق دیہی علاقوں میں 22% افراد سمجھتے ہیں کہ ملک درست سمت میں جا رہا ہے، جبکہ شہری علاقوں میں یہ تناسب 13% ہے۔ دیہی علاقوں میں یہ شرح زیادہ ہونے کی وجہ شاید معلومات تک ان کی رسائی نہ ہونا بھی ہو سکتا ہے۔ گیلپ پاکستان نے یہی سوال جنوری 2010 میں بھی لوگوں سے پوچھا تھا، اس وقت 74% افراد کا خیال تھا کہ ملک غلط سمت میں جا رہا ہے، 21% کی رائے اس کے برعکس تھی، 5% افراد نے کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ دونوں سرویس کا موازنہ کیا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ ملک میں موجودہ سیاسی اور معاشی بحران نے عوام کی اس رائے کو تقویت دی ہے کہ حکومت کی پالیسیاں درست نہیں ہیں۔